نماز میں اگر زارو قطار آنسو نکل پڑے تو کیا اس سے نماز پر کوئی فرق پڑے گا؟ جی دیکھیں, اگر نماز میں جو آنسو نکلے ہیں یا آدمی رونے لگ گیا ہے, یہ آخرت کے خوف کی وجہ سے ہے یا اللہ تعالیٰ کی عظمت کی وجہ سے ہے, یہ جہنم کے ڈر کی وجہ سے ہے, تو یہ تو ممنوع نہیں ہے, مفسد صلاۃ نہیں ہے, بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر کسی دنیاوی غم کی وجہ سے اس نے ایسا کیا ہے اور وہ جان بوجھ کر رو رہا ہے اس طرح, تو یہ مفسد صلاۃ ہو جائے گا.